आहिस्ता बीती सुबह की जामनी रोशनी में दाखिल हो रही थी जब दूर कहीं मस्जिद में मुअज्जिन की आवाज़ सुनाई दी तो उसकी आंख खुली। उसने पास पड़ा दुपट्टा उठाकर सर पर डाला और अजान ख़त्म होने का इंतज़ार करने लगी। अजान ख़त्म हुई तो वो बेड से उठी और जूते पहनकर अपने कमरे से बाहर निकली। जब पहली नज़र मध्यम सी रोशनी में तख्त पर लेटे वजूद पर पड़ी, वो आहिस्ता से उसके पास आई तो देखा कि वो बाजू आंखों पर रखे लेटा था और पाँव का अंगूठा हिल रहा था कि वो जाग रहा था। आप यहाँ क्यों सो रहे हैं? उसने धीरे से हैसम को हिलाया तो उसने बाजू आंखों से हटाए और फिर उठकर बैठ गया। उमर सुल्तान की शादी है। उसने अपनी कोमटी सहलाई। दिया को झटका लगा था। ये कैसे हो सकता है? उसकी हैरत काम नहीं हो रही थी। ये मत पूछो कैसे हो सकता है, ये पूछो कि किससे कर रहा है, किससे कर रहा है। कशमाला जहांगीर से ये नाम ऐसा था कि जो सुनकर उसे एक और झटका लगा था कि एक वो था जो उसके लिए सारे ज़माने से लड़ गया और एक वो थी जो चंद माह पहले यहाँ आकर शाइस्ता बेगम को सांप सूंघा गई थी। तो अब वो दोनों हैया को तकलीफ़ देने के दर पर क्यों थे? हैया रो रही हैं। उसे हैया की फिक्र सताने लगी थी। वो तड़प रही है और बहुत तड़प रही है। वो दुख बयान करने से कासिर था। कुछ वक्त यूं ही सिरका और फिर हैया के कमरे का दरवाज़ा खुला। दोनों ने भैया के वक्त उसकी तरफ देखा। हैसम उठकर बाहर निकल गया जबकि हैया टूंटी के पास बैठे हाथों को धोए जा रही थी। शायद वो वज़ू करने आई थी और अब भूल चुकी थी कि क्या करना है उसे। दिया ने दुख से उसे देखा और उसके पास है। कब है? उमर सुल्तान और कशमाला जहांगीर की शादी? उसने पूछा। कल वलीमा है, वलीमे पर बुलाया है मुझे। उसने वो हाथों को रगड़ती हुई बोली। आप जाएंगी? उसने पूछा। नहीं, आप जाएंगी नहीं हैया, और आपको जानना होगा हैया, वो दोनों आपको तकलीफ़ देना चाह रहे हैं और आप तकलीफ़ में हैं हैया। आप जाएंगी? आप हैसम के साथ जाएंगी, पूरे वक़ार के साथ अपने शोहर का हाथ थाम कर जाएंगी और मुस्कुराकर बताइएगा कशमाला जहांगीर को कि वो जिस पर इतरा रही है वो उतरन है आपका, और जो आपके साथ है वो अज़ल से आपका है, दुनिया को भुलाकर सिर्फ आपका है हैया। दिया ने टूंटी बंद करके उसके दोनों हाथ अपने हाथों की गिरफ्त में लिए थे। तुम खुद को क्यों तकलीफ़ देती हो? हैया को उस पर हैरत हुई जो एक शौकन होकर उसे हैसम को करीब करने की बात करती थी और ख़ुद दूर हो जाती थी। मैं मोहब्बत में महबूब से ज़्यादा महबूब से जुड़े हर रिश्ते और शय से मोहब्बत करती हूँ। वो मुस्कुराई थी। बड़ी ज़र्फ़ वाली हो तुम जो मुझसे फ़क्त इसलिए मोहब्बत करती हो कि हैसम मुझसे मोहब्बत करता है, और मैं कितनी कम ज़र्फ़ हूँ कि कल रात से कई बार मैंने कशमाला जहांगीर से नफ़रत की है। सुबह का जामनी अंधेरा छाड़कर अब सुरमई रोशनी में बदलने लगा था और वो दोनों सेहन में जाए नमाज डले नमाज पढ़ने में महव थीं। गेट खुला और हैसम भी मस्जिद से नमाज पढ़कर लौट आया था। उसकी निगाहें हैया के चेहरे से टकराईं जहाँ आंसू के निशान थे और आंखें सूजी हुई थी। उसने चाहा कि वो दुनिया को नेस्तो नबूद करके रख दे। हैया ने सलाम फिर कर उसकी तरफ एक निगाह डाली और फिर हाथ दुआ के लिए उठा दिए। आंखें नम होने लगी थीं। बराबर में रकूह करती हैया की आंख भी बहने को बेताब हुई थी। हैसम जाए नमाज पर हैया के सामने होकर बैठ गया और यकटोक उसे देखने लगा। दिया ने सलाम फिरा तो उस मंजर से उसकी आंखों में कांटे चुभे थे कि यह कितना मुकम्मल मंजर है। दुआ करने के बाद वो जाए नमाज तय करके किचन की तरफ जा चुकी थी जबकि हैया बंद आंखों से अभी तक दुआ मांगने में मशगूल थी और हैसम उसे देखने में। हैया ने दुआ ख़त्म करके हाथों को चेहरे पर फेरा और खड़ी हो गई। हैसम ने जाए नमाज उठाकर तह की और तख्त के ऊपर बने रैक में रखकर उसका बाजू थमा और कमरे में ले गया। उसे सोफे पर बिठाकर खुद भी बराबर में बैठा और उसके दोनों हाथ थाम कर उसका रुख अपनी तरफ किया। क्या फ़ैसला किया है तुमने? दिया कहती है मुझे जानना चाहिए और इतना मजबूत होकर जानना चाहिए कि वो दोनों एक अरसा इस फेस से निकल ना पाए। उसने बताया। तुम क्या चाहती हो? मैं उनको क्या झटका दूँ हैसम? मैं तो खुद ऐसे फेस में हूँ जिससे एक अरसा निकल पाना नामुमकिन है, और वैसे भी सोचा जाए तो ठीक किया उमर ने। वो ज़िंदगी एक मेरी खातिर क्यों बर्बाद करता भला? उसकी आवाज़ रिंध गई थी। तो तय रखकर हम जाएंगे और ज़रूर जाएंगे। ऐसा उसका गाल थपथपाया तो वो मुस्कुरा दी और फिर मुस्कुराते मुस्कुराते रो रही थी और फिर हैसम के सीने पर सर रख वो कितनी ही देर बस आखिरी बार नाकाम मोहब्बत का सोग मनाती रही थी। शाइस्ता बेगम को दिया ने सादिया खानम के घर भेजने के बाद हैया को अपने कमरे में लाया और अपनी बारात के कपड़ों में से एक खूबसूरत जोड़ा निकाला। वो जोड़ा हल्के सुर्ख रंग का था, घुटनों से ज़रा ऊपर तक आती फिराक
اور ساتھ سرخ ٹراؤزر تھا، کپڑوں کے اوپر خوبصورت کام ہوا تھا۔ حیا نے تو ان گزرے ماہ و سال میں سرخ پہننا چھوڑ دیا تھا، تو اسے اپنے اوپر سرخ رنگ بڑا عجیب لگا تھا، لیکن دیا نے اسے پھر بھی سرخ پہنایا کہ وہ سرخ میں بڑی پیاری لگتی تھی۔ سلیقے سے دیا نے اس کے بال بنائے، اپنے جیولری پہنائی، ہاتھ میں چوڑیاں ڈالیں، اور جب تیار کر کے اسے آئینے کے سامنے کھڑا کیا تو حیا خود کو دیکھ کر جھٹکا کھا گئی کہ جو آئینے میں تھی وہ حیا تو نہیں تھی۔ یہ آپ ہی ہو حیا جو وقت کے گرد میں اٹ گئی تھی؟ دیا نے اس کی گرد حیرت نوٹ کر لی تھی، اور وہ ابھی تک اپنا ایک ایک نقش چھوڑ کر خود کو دیکھ رہی تھی۔ باہر سے ہیثم کی آواز ہے تو دیا فوراً سے باہر آئی، ڈریس شرٹ اور جیکٹ پہنے، بالوں کو سلیقے سے جمائے، وہ بھی جانے کے لیے تیار تھا۔ اسے نکالو اب، دیا لیٹ ہو رہا ہے ہم کو۔ ہیثم نے گھڑی کی طرف دیکھا جو دن کے 3 بجا رہی تھی۔ ہیثم اپنے کسی دوست سے گاڑی لے آیا تھا شہر جانے کے لیے۔ دیا نے اسبات میں سر ہلایا اور حیا کو لے کر آئی، اور ہیثم کی نگاہ تو پلٹنا ہی بھول گئی۔ کتنے سالوں بعد اس نے حیا کو 2 رنگوں سے ہٹ کر دیکھا تھا، اور وہ اتنی اچھی لگ رہی تھی کہ وہ مبہوت ہو کر رہ گئے۔ اس کے بال جوڑے میں بندھے ہوئے تھے اور اطراف سے لٹیں نکلی ہوئی تھیں، اور دوپٹہ بازوؤں پر ڈالا ہوا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کے پاس آیا۔ حیا کو اس کی نگاہوں سے الجھن ہونے لگی تھی۔ یہ لڑکی کون ہے دیا؟ اس کی لٹ کو سنوارتا وہ شرارت سے بولا تھا۔ آپ کی حیا ہی ہے، یہ یقین کر لیں، اور لے کر جائیں، اب آپ کو دیر نہیں ہو رہی۔ دیا نے حیا کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں رکھا تو وہ مسکراتا ہوا اس کا ہاتھ پکڑ دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ سنیں، جب ہال میں داخل ہوں تو ہیثم کے بازو کو یوں پکڑ لیجیے گا۔ دیا نے حیا کا بازو ہیثم کے بازو میں ڈالا تھا۔ ہیثم نے مسکرا کر دیا کہ ناک دبائی اور باہر نکل گیا، اور وہ پیچھے کھڑی اپنے آنسو پوچھتے مسکرا دی کہ اس نے محبت سے قربانی دینا سیکھا تھا، اور قربانی دینے والے ہمیشہ خالی ہاتھ ہی رہ جاتے ہیں۔ تمہیں پتہ ہے کافی اچھی لگ رہی ہو تم۔ گاڑی سٹارٹ کرتے ہیثم نے کہا تھا۔ مجھے پتہ ہے موج صاحب، بدصورت کوئی نہیں ہے۔ اس کے تو گہرے تھے، فقط مضبوط باتوں سے وہ مضبوط نہیں ہو سکتی تھی۔ ہیثم نے سر جھٹکا، اپنی زبان کو باندھ ہی رکھا، اور گاڑی شکلا کے راستوں پر بھاگنے لگی۔ تقریباً 1.5 گھنٹے بعد ان کی گاڑی وسیع و عریض میرج ہال کے پاس رکی۔ ہیثم نے گاڑی پارک کر کے اس کی طرف کا دروازہ کھولا اور اس کی طرف ہاتھ بڑھایا، جسے نظر انداز کرتے وہ خود ہی اتر گئی تھی۔ اس نے اپنی بڑھی ہوئی ہتھیلی بند کر دی۔ پارکنگ میں گاڑیوں کا جم غفیر جمع تھا اور مہمان آ رہے تھے۔ حیا کی آنکھیں نم ہونے لگیں تو اس نے رخ موڑ کر خود کو کمپوز کیا، اور پھر جب وہ پلٹی تو اس کی آنکھوں میں کچھ بھی نہیں تھا، اور چہرے پر بڑی دلکش مسکراہٹ تھی۔ ہیثم نے اس کو داد دیتی نظروں سے دیکھا۔ حیا نے آگے بڑھ کر ہیثم کا بازو تھام لیا، اور پھر دونوں ایک دوسرے کی ہم قدم انٹرنس کی طرف بڑھنے لگے۔ دونوں اندر داخل ہوئے تو آنکھیں روشنیوں سے چمٹیا گئی تھیں، ہر طرف رنگ بکھرے ہوئے تھے، کہکوں اور مسکراہٹوں کا دور تھا، اور ان مسکراہٹوں کے بیچ پھولوں سے ڈھکے اسٹیج پر وہ دونوں بیٹھے تھے۔ عمر سلطان اور کشمالہ جہانگیر نہیں، بلکہ عمر سلطان اور کشمالہ عمر سلطان۔ عمر سلطان پاس سجید سی کھڑی اپنی بہن کی کسی بات پر مسکرا کر سر اس بات میں ہلا رہا تھا کہ نظر سامنے سے آتے ان دونوں پر پڑی تو وہ ساکت ہو گیا۔ حیا نے کمال مہرہ سے مسکراہٹ کو ہونٹوں سے چپکا دیا۔ کشمالہ نے حیا کو دیکھا تو ایک پل کو گڑبڑائی، دوسرے پل آنکھوں میں کچھ عجیب سا تاثر ابھرا، اور تیسرے پل وہ اپنے جیت پر شادمانی سے مسکراتی ہوئی نظر آئی۔ عمر سلطان کی بہن ٹینا سلطان نے اسے دیکھا تو نفرت سے نگاہیں موڑ لیں۔ وہ سب نگاہوں کو نظر انداز کرتی ہیثم کے بازو پر گرفت مضبوط رکھے اس کے ہم قدم آگے بڑھی۔ ہیثم نے ہاتھوں میں پکڑا پھولوں کا گلدستہ ان دونوں کی طرف بڑھایا، جسے کشمالہ نے مسکراتے ہوئے تھام لیا، جبکہ عمر سلطان بنا پلکیں جھپکائے اسے دیکھے جا رہا تھا۔ تم دونوں مبارکباد کے حقدار ہو، بنتا ہے تم دونوں کو جی کھول کر مبارک دی جائے، آخر کو سرپرائز دیا ہے اتنا بڑا۔ وہ مسکرا کر متوازن لہجے میں بولی تھی، اگرچہ عمر سلطان کی طرف دیکھتی اس کی نگاہوں میں پل بھر کوئی مگر طنز ابھرا تھا۔ تم مبارک دے رہی ہو تو میں خوش ہو گئی ہوں، ورنہ تمہیں کارڈ بھیجنے سے پہلے انشورنس کروا رہی تھی میں نے اپنی کہ کہیں محبت میں پاگل محبوبہ محبوب کی بیوی کی جان نہ لے ڈالے۔ کشمالہ ہمیشہ والا لہجہ اپنائے ہوئے تھی جو 2 ماہ پہلے یا نے یکسر بدلا ہوا پایا تھا۔ یہ تمہیں میرے بغل میں نظر آ رہا ہے؟ ایک شخص، یہ میرا شوہر ہے اور بہت محبت کرتا ہے مجھ سے، اور مجھے یہی کافی ہے۔ تم بہن ہو میری، اور بہن کی چیزوں پر ڈاکہ ڈالنے کی عادت نہیں میری۔ اس نے کوئی لحاظ نہ رکھا تھا آج۔ ہاں، بغل میں وہی شوہر کھڑا ہے جو ایک اور شادی کر کے بیٹھا ہے۔ کیا کمال کی محبت ہے! میری تو آنکھوں میں پانی آ گیا۔ کشمالہ بھی کام نہ تھی۔ اور وہ جو تمہارے بغل میں ایک شخص بیٹھا ہے اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اگر یہ محبت ہی
तो भाई कमाल की मोहब्बत है मेरी। आंखों में पानी आ गया। उसने भी भगो भगो कर मारा था। कशमाला होंठ भींच कर रह गई। हया ने मुस्कुराकर सर झटका और हैसम को बाजू थमे वापस पलटते पड़ी। और हाँ, मेरी उतना रखने की आदत पुख्ता हो गई है तुम में। अब मैं कह सकती हूँ दोनों बहनों में कमाल की मोहब्बत है। एक और तंज भरा तीर चलाते वो एक तरफ रखे हुए सोफे पर जा बैठी थी और स्टेज पर बैठे दो नफूस की हालत कहर हो रही थी। टीना ने कशमाला के कंधे पर हाथ रखकर उसे रिलैक्स होने का कहते हाथ ऐसे जलाए जैसे कह रही हो दफ़ा करो। रोशनी से चमकते हाल के एक कोने में वो टेबल के गिर्द बैठी थी और बहुत से लोग पलटकर एक बार उसकी तरफ देखकर चहमगोई ज़रूर करते। वो सबसे बेनियाज टांग पर टांग रखे बैठी थी। खाना लाग चुका था और अब सब मेहमान अपने प्लेटों में खाना डाले मसरूफ़ हो चुके थे। हैसम उसके अपने लिए खाना डाल लाया था और वो दोनों चुपचाप खाने में मसरूफ़ थे। जब कशमाला की चहकती आवाज़ उसके कानों में पड़ी तो उसने पलट कर देखा। कशमाला एक औरत के गले लगी हुई थी। वो औरत नहे दुबली पतली और स्मार्ट थी और ब्राउन बाल खुले हुए थे और रंग बहुत साफ थे। हया ने पहले ही नज़र में पहचान लिया और कतरीना थी। कतरीना जहांगीर की दूसरी बीवी और कशमाला जहांगीर की माँ। कशमाला की खुशी इतनी थी। हैसम ने हया के नज़रों के ताकों में देखा तो सवाल यह हुआ कि यह कौन है। हैसम ने उससे पहले उसे कभी ना देखा था। कुछ वक्त मजीद गुजरा तो हया ने हैसम को उठने का इशारा किया और जानने का कहा। दोनों एक साथ चलते स्टेज तक आए थे। हया को देखकर कतरीना जहांगीर की आंखों में नागवारी उभरी थी। ओह, ये भी आई हुई है। उनके लहजे में नागवारियत थी जो हया को देखकर हमेशा आती थी और हया को भी वो बिल्कुल पसंद नहीं थी। हाँ, आई हूँ मैं भी। क्यों, आपको कोई इतराज़ है? हया ने गहरा सांस लिया। हाँ, इतराज़ तो है। बेगानी शादी में अब दूल्हा बनने की आदत गई नहीं तुम्हारी? वो मुस्कुरा दिल जलाने के फ़न से वाकिफ़ थी। हाँ, शादी बेगानी है, लेकिन शादी के जिन इंतजामात पर अकड़ा जा रहा है वो मेरे बाप की कमाई है जिसे उड़ा रही हैं आप दोनों माँ बेटी मिलकर। उसने हाल पर एक निगाह दौड़ाई जहाँ हर तरफ उसकी जेबो आरैश पैसे के पानी की तरह बहन की गवाह थी। तुमने इस लड़की को बुलाया क्यों है शादी पर? कतरीना ने गुस्से से बेटी को देखा। जा रही हूँ माम। और हाँ, कशमाला जहांगीर। ओह नहीं, कशमाला उमर सुल्तान। फिर मुलाकात होगी, अभी चलती हूँ। एक तेज़ निगाह उमर पर डालकर वो पलटी थी। जब कतरीना फिर से गोया है, देखिए हम में से कोई तुमसे दोबारा मुलाकात नहीं करना चाहता। माँ, मेरी प्यारी माँ, आपके चाहने ना चाहने से क्या होता है? अब किस्मत ने हम सबको एक लड़ी में परोया तो कहीं ना कहीं हम टकराते ज़रूर रहेंगे। वो दो सीढ़ियाँ अबूर करती कतरीना के पास आई और अगली मुलाकात वकील के दफ्तर में होगी। मेरी प्रॉपर्टी के पेपर तैयार रखिएगा। उसका पथरीला लहजा दोनों माँ बेटी को बहुत ज़ोर का लगा था और प्रॉपर्टी मांगने पर मज़ीद झटका लगा था। मैं बीवी हूँ तुम्हारे बाप के, मत भूलो। कतरीना बिना मेहमानों का लिहाज की चिल्लाई थी और अब लोग तमाशाई बने उनके तमाशे को देख रहे थे। मैं अपना हिस्सा मांग रही हूँ माँ आपसे, आपका हिस्सा नहीं। और आप मेरे बाप की बीवी थी। मेरे बाप की मौत के बाद आप दोनों का मियाँ बीवी वाला रिश्ता ख़त्म हो गया, लेकिन मेरा उनका खून का रिश्ता था जो कि हमेशा रहने वाला है। वो चबा चबा कर बोलती, उनके छक्के उड़ा रही थी और कतरीना तो हैरान थी कि इतनी नरम बोलने और हर बात मुस्कुराने वाली हया इतना सख्त लहजा कहाँ से लाई थी। टिक्का भी नहीं मिलेगा तुम्हें लड़की, कतरीना बेगम ने कहा। अगली मुलाकात में देखते हैं ये सब मॉम। लफ्ज़ मॉम चबा कर कहती वो मुस्कुराकर स्टेज से उतरी और हैसम का हाथ हमें एतमाद से चलती हुई निकल गई और पीछे खड़े लोगों की नज़रें उस पर टिकी रह गई। वो हाल से निकलकर पार्किंग में पहुंचे थे और अभी गाड़ी में बैठने वाले थे कि पीछे से आवाज़ सुनाई दी। उस आवाज़ ने हया के कदम जंजीर काट दिए थे और भला कैसे हो सकता था कि वो इस आवाज़ को ना पहचानती। उस आवाज़ से उसके दिल तक का रास्ता अब बड़ा खारदार था। ये आवाज़ उमर सुल्तान की थी जिसे उसकी समातें सारी उम्र सुन सकती थी। ये आवाज़ धड़कनों को बेकाबू करती थी और उसकी धड़कनें बेकाबू हो गई थी। उसने एक नज़र हैसम को देखा जिसे गहरा सांस लेते सर को खाम देते उमर सुल्तान की बात सुनने का इशारा किया। इस बात में सारी लाते उसने अपने बेकाबू होते धड़कनों पर काबू पाया और चेहरे के तासुरात को मुतवाज़न करते पलटकर उमर सुल्तान की तरफ आए। माफ़ कर दो मुझे हया, किया था उसके लहजे में जो ना बताते हुए भी बताने जैसा था। मुझसे मुआफ़ी मत मांगो, तुम्हारी ज़िंदगी है और किसी एक के लिए ज़िंदगी को कब रोका नहीं जा सकता। मेरे बाप, तुम्हें आगे बढ़ना था, लेकिन ये आगे बढ़ना मेरी ही बहन के साथ होगा। ये अच्छा नहीं लगा मुझे। दिल ने बहुत सारे शकूक व शुबहात को जन्म दिया है। देखिए अब जो हो गया सो हो गया, खुश रहो तुम अपनी बीवी के साथ। वो कहकर मुड़ी और आकर गाड़ी में बैठ गई। उमर सुल्तान ने बेचैनी से बालों में हाथ फेर कर
اس طرف دیکھا تو نظر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے ہیثم پر پڑی تو نگاہوں میں کچھ جلا تھا۔ ہیثم نے شان بے نیاز سے کندھے اچکائے اور گاڑی میں بیٹھ کر گاڑی ریورس کی اور ہال سے نکل کر باہر سڑک پر لے آئے۔ گاڑی شہر کی سڑک پر بھاگ رہی تھی اور اس میں بیٹھے دو نفوس بالکل چپ تھے اور ہیثم منتظر تھا حیا کے بولنے کا، مگر وہ تو صدمے سے نکل کر آئی تھی۔ یہ جو آج آئی تھی یہ جہانگیر ماموں کی دوسری بیوی تھی۔ ہیثم نے اس سے پہلے ان کو نہیں دیکھا تھا کیونکہ جہانگیر نے باہر شادی کی تھی اور پھر بیوی کو کبھی لایا نہیں تھا ساتھ۔ ہاں یہی تھی کترینہ جہانگیر، میرے باپ کی دوسری بیوی اور زندگی کی پہلی اور سب سے بڑی غلطی۔ اس کا لہجہ بتا رہا تھا کہ کتنی کفت ہو رہی تھی حیا کو کترینہ سے۔ یہ تو کبھی پاکستان نہیں ہے، پھر اب کیسے؟ ہیثم نے پوچھا۔ پیسہ شاہی ایسے ہے، اسے پھینکو اور پھر تماشا دیکھو۔ وہ پاکستان آئی ہے میرے باپ کی چھوڑی ہوئی ساری دھن دولت سمیٹنے جس پر اس کی بیٹی ناگن بن کر بیٹھی ہے۔ اس کے لہجے میں نفرت سمانے لگی تھی۔ تو اس میں غلط کیا ہے حیا؟ کترینہ بیوی تھی ماموں کی، ان کا حصہ بنتا ہے ماموں کی جائیداد میں، اور کشمالہ اور تم بیٹی ہو ماموں کی، دونوں آدھی آدھی وارث ہو۔ ہیثم اس کے غصے کی وجہ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ میں ہوں بیٹی جہانگیر خان کی، کشمالہ نہیں، وہ کترینہ کی بیٹی ہے، اس نے کوفہ سے کہا تھا۔ کیا مطلب ہے؟ کشمالہ ماموں کی بیٹی نہیں ہے؟ وہ شاکڑ ہوا تھا۔ کترینہ بابا کی کالج فیل تھی، پھر پڑھائی کے سلسلے میں لندن چلے گی اور ایسے گئی کہ پٹھان لے نہیں لوٹے گی اور وہیں ایک انگریز سے شادی کر لی، لیکن وہ شادی کشمالہ کی پیدائش پر ختم ہو گئی تھی اور تب بابا کو ملی۔ پرانی دوستی اور غمگین بھی بابا کی ماں کی ڈیتھ کے بعد ٹوٹ سے گئے تھے، تو دونوں نے ایک دوسرے کو سہارا دینے کا سوچا اور شادی کر لی۔ بابا نے کشمالہ کو اپنا نام دیا اور اپنی بیٹی بنا دی، لیکن وہ بابا کی بیٹی نہیں ہے۔ یہ بہت بڑا انکشاف تھا جس کے بارے میں ہیثم نہیں جانتا تھا اور اب جان کر شاکڑ اور حیران ہوا تھا۔ اوہ، مجھے یہ سب نہیں پتا تھا۔ اور تم کیا سچ میں کیس کرو گی ان دونوں پر؟ ہیثم نے پوچھا۔ کی سیدھی انگلی سے نہ نکلا تو کیا کروں گی؟ انگلی ٹیڑھی کرنی پڑے گی۔ تم یہ سب چھوڑو، یہ بتاؤ دیا کے لیے کیا سوچ رکھا ہے تم نے؟ اس نے بات بدل کر دیا کے دکھ کو بیان کیا کہ اب تو مداوع ہونا چاہیے اس کے دکھ کا۔ کیا مطلب، کیا سوچا ہے؟ گاڑی گاؤں کے رستے پر ڈالتے اس نے پوچھا۔ وہ منتظر ہے تمہاری، کچھ حقوق بنتے ہیں تمہارے اس کی طرف، ان میں کوتاہی مت کرو۔ کوئی آپ سے محبت کرے تو اسے حق دو کہ وہ آپ سے محبت کرے۔ حیا نے اسے سمجھانا چاہا۔ میں بھی تو تم سے محبت کا طلبگار ہوں۔ پھر وہ اپنا کاسہ لیے حاضر ہوا۔ میں صاف بات کروں گی ہیثم، جب تک میری سانس چلے گی دل میں دھڑکن رہے گی، اس دھڑکن پر صرف عمر سلطان کا نام ہوگا اور ہم دونوں چاہ پی لیں تو ایک ساتھ نہیں ہو سکتی۔ اس بات کو جتنا جلدی ہو سکے مان لو، حیا نے دو ٹوک انداز میں کہا تھا۔ وہ گہری سانس لے کر رہ گیا۔ باقی کا سارا رستہ دونوں میں خاموشی چھائی رہی۔ گاڑی نوید ہاؤس کے سامنے رکی۔ تم جاؤ، میں گاڑی دے کر آتا ہوں، اس نے کہا اور گاڑی آگے بڑھا لے گیا۔ وہ نوید ہاؤس کے گیٹ سے اندر داخل ہوئی تو تخت پر بیٹھی شائستہ بیگم کی آنکھوں سے شعلے نکلنے لگی اور پھر اس کے چاندنی جیسے روپ اور سرخ جوڑے کو دیکھ کر وہ جل بھن گئی تھی۔ ڈائن، میرا ایک بیٹا کھا کر آرام نہیں، جو دوسرے کے پیچھے بھی پڑی ہے۔ میرے بیٹے کو سفید کفن پہنا کر خود سرخ جوڑے میں دلہن بنے کھڑی ہو۔ خدا غارت کرے گا تمہیں بے حیا لڑکی۔ شائستہ بیگم تو پھٹ پڑی تھی اور وہ کتنی ہی دیر گالیاں بکتی رہیں اور وہ کان لپٹے اپنے کمرے کے دروازے کی اور کنڈی چڑھا کر کارپیٹ پر اوندھے منہ لیٹی روتی رہی تھی۔ وہ روئی تو نہیں، اسے کسی اور کے ساتھ دیکھ کر۔ وہ گاڑی دوست کو واپس کر کے آیا تو دیکھا حیا نے کمرے کا دروازہ بند کر رکھا اور ماں باہر تخت پر لیٹی ہوئی ہیں۔ مجبوراً اسے دیا کے کمرے میں آنا پڑا اور ابھی وہ فریش ہو کر آیا تھا کہ دیا اس کے لیے گرما گرم چائے لے آئے۔ جو پیتے اسے توانائی ملی تھی کہ اس عزت کا وہ عادی نہیں تھا جو دیا دیتی تھی۔ وہ تو عادی تھا حیا کے ہاتھوں بار بار دھتکارنے کا۔ نہیں، بہت ڈھیٹ ہیں حیا اور عمر دونوں۔ کام وقت حیا کو رخصت ہوتا دیکھ کر نہیں رویا تھا اور حیا اسے کسی اور کے پہلو میں کسی اور کے ساتھ دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ چائے کا گھونٹ بھرتے وہ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ اب تو اس کی ہر آس ختم ہو چکی ہے، آپ اس کے ساتھ زندگی میں آگے بڑھ سکتی ہو۔ دیا اس کے پہلو میں آ بیٹھی تھی کہ آج وہ اس کے ساتھ تھا، اس کے پاس تھا۔ اس سے بڑھ کر اچھی بات کیا ہو سکتی تھی؟ آس ختم ہوئی، محبت تو نہیں۔ اور ہیثم نوید اور حیا جہانگیر کبھی ساتھ نہیں ہو سکتے، باوجود اس کے بھی کہ میں محبت کرتا ہوں اسے، لیکن نہ وہ میری وجہ سے کھوئے ہوئے عمر سلطان کو بھلا سکتی ہے اور نہ میں اس کی وجہ سے کھوئے ارحم نوید کو بھلا سکتا ہوں۔ اور آج بھی
اس نے صاف الفاظ میں کہا ہے وہ جب تک عمر سلطان کو نہیں بلا رہی تھی وہ کسی رشتے میں آگے نہیں بڑھنا چاہتی، اور جب تک سانس ہے وہ عمر سلطان کو نہیں بلائے گی۔ اس نے گرما گرم چائے کا گھونٹ بھرا تو اندر تک جل کر رہ گیا، مگر یہ جلنا روز کے جلنے سے کم تکلیف دہ تھا۔ دیا نے سر جھٹک کر آسمان کو دیکھا کہ یہ دونوں لوگ بڑے عجیب تھے، اپنے لیے خود تکلیف کا سامان کر کے پھر مرہم تلاش کرتے پھرتے تھے، اور مرہم بھی نمک میں تلاش کرتے تھے۔ آپ دونوں کیوں تکلیف دے رہے ہو خود کو، پھر فیصلہ کرو اور اذیت سے نجات پاؤ۔ دیا نے کہا، فیصلہ سنایا ہے نا، اس نے کہتی ہے تم دیا کے ساتھ زندگی میں آگے بڑھ جاؤ، حیا جہانگیر تمہیں نہیں ملے گی۔ اس کی آنکھ سے آنسو نکلا تھا، وہ آنسو جو لاکھ کوششوں کے بعد بھی محبت حاصل نہیں کر پایا تھا۔ دیا نے اس کے بہتے آنسو دیکھے تو خود بھی رو رہی تھی، محبت رلا رہی تھی، محبت ذلیل کروا رہی تھی سب کو۔ دیا نے حسم کا سر ہولے سے اپنے کندھے پر رکھا اور پھر اس کے ہر آنسو کی ڈھاس بن گئی وہ